नाज़रीन, इराक की जानिब से इसराइल की वॉर मिनिस्ट्री पर बहुत बड़ा हमला किया गया है और इस वक्त जंग के अगले फेज का ऐलान कर दिया गया है और जंग नाज़रीन बहेरा रूम तक फैल चुकी है और इसराइल की ऑयल रिफाइनरीज को भी निशाना बनाया गया है और अब उनके ऑयल रिफाइनरीज के साथ तेल और जो गैस के ज़खायर हैं, उनके कीमती तरीन एसेट्स हैं, उनको निशाना बनाने का ऐलान किया गया है और हमलों की जो पेस है नाज़रीन लिटरली वो बढ़ा दी गई है और इसका जो बाकायदा ऐलान और आगाज है वो इराक की जानिब से किया गया है और इसके साथ साथ शिफा हॉस्पिटल की लड़ाई मुसलसल जारी है और खबरें आ रही हैं कि उसमें इसराइली फौज के जो सिपाही हैं और ना सिर्फ वो बल्कि इसराइली ऑफिसर्स की भी हलाकतें हुई हैं। तो आज ये बहुत बड़ी तफसीलात आई हैं, आपके साथ शेयर करेंगे। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट करते हैं कि चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, आगाज़ हम इराक से करते हैं। आज बरोज़ इतवार 24 मार्च को बहुत बड़े हमलों का आगाज़ किया गया। जब मैं हमले आपके सामने रखूंगा तो आप वाक़ईतन आपको अंदाज़ा होगा कि इससे पहले ये वाले हमले तो हुए ही नहीं हैं और ये बिल्कुल आज के सरप्राइज हमले हैं। और जो अटैक हुआ है सबसे पहला नाज़रीन वो इसराइल की वॉर मिनिस्ट्री पर हुआ है, सबसे हसास इलाका। पहले आप स्टेटमेंट देखिए, इराक की इस्लामिक रेजिस्टेंस ये बता रही है, ये वही इस्लामिक रेजिस्टेंस है जिसने टॉवर 22 पर जो कि CIA का ठिकाना था जहां पर हमला किया था, ये वो तंजीम है जो इराक में सबसे ज्यादा इसराइल पर हमले कर रही है। वी टारगेटेड द हेडक्वार्टर बिल्डिंग्स ऑफ द मिनिस्ट्री ऑफ द वॉर इन द ज़ायनिस्ट एंटिटी विद ड्रोन्स। आप अंदाजा लगाइए कि सिर्फ तिल अवीव को निशाना बनाना एक बहुत बड़ी बात है कि उनके आपने दारुल हुकूमत को हिट कर दिया, वो भी इराक से बैठकर, और वो भी इराक की नेशनल आर्मी ने नहीं बल्कि वहां के एक तंजीम ने। तो सिर्फ तिल अवीव को निशाना बनाना बहुत बड़ी बात है और इन्होंने जो उनकी वॉर मिनिस्ट्री है, यानी उससे ज्यादा हसास जगह कौन सी हो सकती है। वॉर मिनिस्ट्री क्या है? यानी जहां पर कैबिनेट बैठती है, वॉर कैबिनेट बैठती है, जहां पर नेतन्याहू भी आकर उनसे मीटिंग करता है, ये वो वॉर मिनिस्ट्री है, ठीक है। तो वहां पर जनाब जो है, यानी जो सारा वॉर को देख रही है, तो उस बिल्डिंग को नाज़रीन निशाना बनाया गया है। तो उससे ज्यादा हसास बिल्डिंग कौन सी हो सकती है? तो इसलिए तो नाज़रीन वहां का जो मीडिया है, वहां के जो तज्जियाकार हैं, वहां के जो यहूदी दानिशवर हैं, वो इसलिए तो चीख रहे हैं कि भाई तुम्हारा जो एयर डिफेंस है उसकी ये हालत हुई पड़ी है। आप देखें ना कि माजी में भी कभी ऐसा हुआ है, यानी आज आप ग्राउंड रियलिटीज बदलती हुई देखें, आज मिलिट्री पावर को बदलता हुआ आप देखें कि इराक में बैठी हुई एक तंजीम, वो मिडिल ईस्ट की सबसे बड़ी पावर कहलाई जाने वाले इसराइल के सबसे हसास एरिया को टारगेट कर रही है और उनका आयरन डोम, उनका एयर डिफेंस उसको नाकाम नहीं कर पा रहा। तो उनके जो फॉर्मर कमांडर्स भी हैं, जो इवन आर्मी चीफ के ओहदे तक, अगर आप उनका एनालिसिस देखें तो वो भी चीख चीख कर बता रहे हैं कि भाई आज की हालात मुख्तलिफ हो चुके हैं। ऑलरेडी आपके एयर डिफेंस की ये हालत हुई पड़ी है जो कि कभी भी नहीं हुई। तो आप इस दौरान में, इस हालत में नए महाज खोलने जा रहे हैं, नए फ्रंट्स खोलने जा रहे हैं, तो आप कैसे लड़ेंगे? ये तो आप इसराइल को मुकम्मल तबाही की तरफ लेकर जा रहे हैं। तो ये देखें ना कि ये आज बिल्कुल ग्राउंड रियलिटीज बदल चुकी हैं। इसीलिए इस जंग का जो नतीजा है नाज़रीन वो माजी की जंगों से मुख्तलिफ आएगा। जो अरबों से जंग हुई, अरब वो जंग हारे, 6 दिनों में अरब ये जंग हार गए। आज ये 6 महीने हो गए और इसराइल को 1% भी विक्ट्री हासिल नहीं हुई सिवाय औरतों और बच्चों को शहीद करने के, और इसराइल ने कुछ अचीव नहीं किया। तो फिर इसको कितनी बड़ी इबरतनाक शिकस्त कहा जाए। अगली बात अब जरा सुनिए, जो मैंने आपको बताया कि अगले फेज का ऐलान कर दिया गया है, बाकायदा तौर पर उसका आगाज भी कर दिया गया है और जो बहेरा रूम है, मेडिटेरेनियन सी, वहां तक ये जंग फैल चुकी है। वो किस तरह से? इस्लामिक रेजिस्टेंस ये बता रही है, द क्वालिटेटिव ऑपरेशन केम एज सेकंड फेज, बाकायदा तौर पर वो लफ्ज सेकंड फेज बता रहे हैं, विच विल एस्केलेट ड्यूरिंग द मंथ ऑफ रमदान इन सपोर्ट ऑफ द पीपल ऑफ गाजा। द इराकी रेजिस्टेंस विल टारगेट द occupations, ports, aircrafts and oil refineries in the Mediterranean Sea। तो नाज़रीन इस जंग के सबसे खतरनाक तरीन और इसराइल की मुकम्मल तबाही वाला जो फेज है उसमें हम दाखिल हो चुके हैं और इसमें 3 नाज़रीन बातें की गई हैं और तीनों ही अनप्रेसिडेंट हैं, तीनों ही गैर मामूली हैं। एक तो नाज़रीन उन्होंने बताया है कि बंदरगाहों को निशाना बनाया जाएगा। इससे पहले भी हल्के फुल्के बंदरगाहों पर हमले शुरू हो रहे हैं और आपको अगर आप पीछे चले जाएं कोई आज से 5-6 दिन पहले, तो एक खबर हमने आपके साथ शेयर की थी कि जो इसराइल की
पोर्ट्स अथॉरिटीज हैं, यानी तमाम बंदरगाहों की जो अथॉरिटीज हैं उनकी हंगामी मीटिंग हुई है। ये आज से 4-5 दिन पहले की खबर है और उन्होंने बहुत सारी चीज़ें जो है वो की हैं सिक्योरिटी के हवाले से, बंदरगाहों की सिक्योरिटी के हवाले से। तो ज़मीन के कुछ ना कुछ उनको आइडिया था कि अगले फेज में अब उनके साथ क्या होने वाला है। तो किसी भी मुल्क के लिए मतलब बंदरगाहें उसके लिए एक बुनियादी उसकी सिक्योरिटी का किरदार अदा करती हैं, क्योंकि यहीं से तो आपकी सप्लाई लाइन होती है। बंदरगाहें नहीं होंगी तो फिर आगे आप कैसे दुनिया से कनेक्ट करेंगे। तो बंदरगाहों पर पहले भी हमले हो रहे थे, लेकिन अब वो कह रहे हैं कि मतलब बिल्कुल टारगेटेड और सीरीज ऑफ अटैक्स जो है वो बंदरगाहों को इस नजरिए के साथ और इस मकसद के साथ किए जाएंगे कि कंप्लीटली जो उनकी बंदरगाहें हैं उनको डिस्ट्रॉय किया जाएगा। अब अगली बात सुनिए, अगली बात यह है कि वो कह रहे हैं कि हम एयरक्राफ्ट को निशाना बनाएंगे। अब इसमें अहम बात यह है कि एयरक्राफ्ट को आप कैसे निशाना बना सकते हैं। इसका मतलब यह है कि आपके पास ऐसी टेक्नोलॉजी आ चुकी है कि आप ये ऐलान कर रहे हैं। तो अब से पहले तो ना आपने कोई एयरक्राफ्ट गिराया है और ना ये ऐलान किया कि हम एयरक्राफ्ट को निशाना बनाएंगे। तो आज आपके पास वो टेक्नोलॉजी आई है तो आपने ऐलान किया है। तो मुझे बताइए, चीन और रूस के अलावा ये टेक्नोलॉजी इनको कौन दे सकता है? क्या किसी यूरोपीय मुल्क ने ये टेक्नोलॉजी दी है? यानी देखें, अगर ईरान ने भी दी है तो ईरान को भी तो उसकी जो सारी टेक्नोलॉजिकल रूट्स हैं बेशतर वो चाइना और रशिया से मिल रही हैं। तो ईरान के जरिए भी आना, इट्स मीन के पीछे तो उनका चाइना रशिया खड़ा है। तो ये अहम तरीन टेक्नोलॉजी इसका मतलब जो है वो उनको दे देगी। अगली जो बात है जो बहुत वाइडर कैनवस के ऊपर है, जिसके बहुत दूर दर्ज तक उसके इम्पैक्ट होने वाले हैं, वो है बहेरा रूम का मामला। बहेरा रूम आप जानते हैं कि इस दुनिया की तारीख में बहरा रूम के बगैर नहीं लिखी जा सकती है। मतलब आप पिछले हजारों साल उठाकर देख लें, जंगें क्या, तरक्की क्या, सारी जो चीज़ें हैं मतलब वो बहरा रूम के गिर्द घूमती हैं, इसकी सारी जो तारीख है। तो अब वो जंग जो है, यानी माजी में जिस तरह दुनिया में इक़्तिदार और ज़वाल और सल्तनतें टूटना और बनना वो सारी बहरा रूम पर जो है ना वो डिपेंड करती थी, तो आज एक बार फिर जंग जो है वो बहरा रूम में फैल चुकी है। ठीक है ना। तो बहरा रूम में किस तरह से फैल चुकी है कि अब वो बता रहे हैं कि मेडिटेरेनियन सी यानी बहरा रूम में ऑयल रिफाइनरीज पर जो कि इसराइल की हैं वहां पर हम निशाना बनाएंगे। अब इसको जरा मुख्तलिफ अंदाज में मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि बहरा रूम तक जंग फैलना ये कितना खतरनाक है और इसराइल के लिए अब ये मुकम्मल तबाही की तरफ जाना किस तरह से है। अच्छा, पीछे कुछ वीडियोस में शायद एक बार हमने एक आध बार तज़किरा किया हो कि अगला फेज जो है वो क्या होगा, तो वो आप अगर रिकॉल कर सकते हैं तो करें। लेकिन यह है कि मैं इस स्टोरी के रेफरेंस से दोबारा आपको पूरी पिक्चर समझाता हूं कि बहरा रूम में अब होने क्या वाला है। एक तो नाज़रीन, बहरा रूम के अंदर ना सिर्फ इनकी ऑयल रिफाइनरीज है बल्कि यहां पर ऑयल एंड गैस के ज़खायर भी हैं। ठीक है, और उनमें इंटरनेशनल इन्वेस्टमेंट भी हो चुकी है। और उसमें इंपॉर्टेंट बात यह है कि वो ऑयल और गैस के जो ज़खायर हैं वो अभी तक निकाले नहीं जा सके हैं। यानी ये जो जंग नाज़रीन गजा पर शुरू की गई है उसमें भी जो ग्रेट गेम थी उसमें एक पहलू इस जंग का ये भी था कि भाई गजा पर कब्जा करो, एक पूरा जो है ना सिक्योरिटी को संभालो, और उसके बाद ये जो अरबों डॉलर की इन्वेस्टमेंट हुई है इन ऑयल एंड गैस के ज़खायर में, ठीक है, तो इनको निकाला जाए। तो जो इंटरनेशनल इन्वेस्टर है इसीलिए उन्होंने ये जो जंग शुरू हुई है तो उन्होंने ये पूरी कोशिश की है, पूरी एक लॉबिंग की है, पूरा प्रेशराइज किया है कि भाई ये जंग जो है बहरा रूम में ना फैले, क्योंकि अगर बहरा रूम में फैलती है तो उनके ऑयल एंड गैस के ज़खायर को निशाना बनाया जाएगा जिनमें उन्होंने भी इन्वेस्टमेंट कर रखी है, तो उनकी इन्वेस्टमेंट भी डूब जाएगी। यानी उन्होंने इन्वेस्टमेंट इसराइल को की है कि इसराइल इनको निकालेगा। ठीक है, तो अब जो है वो बाकायदा तौर पर उन्होंने ऐलान कर दिया कि बहरा रूम में जो है हम जंग फैला रहे हैं और यहां पर जाकर हम उनको अटैक करेंगे। अच्छा, इसके अलावा जो अगला काम बहरा रूम में अब होने जा रहा है वो ये है कि इनकी जो सप्लाई लाइन है इसराइल की उसको मुकम्मल तौर पर मुनक़ता किया जाए। इस हवाले से भी पहले बातें और मुख्तलिफ रिपोर्ट चलती रही हैं। देखें, जो वाइडर कैनवस में एक्सेस ऑफ रेजिस्टेंस का जो पूरा मकसद है कि वो करना क्या चाहते हैं कि देखें जो यमन ने हमले किए उसका क्या मकसद था, इसराइल की सप्लाई लाइन ही काटना ना, उसका बुनियादी मकसद तो यही था। तो वो उसमें कामयाब हुए गैर मुतवक्का तौर पर, मतलब ये यकीन नहीं था कि यमन इतना कामयाब हो जाएगा। तो रेड सी से तो उनकी जो सप्लाई लाइन है वो कट गई इलाज से। अच्छा, अब वो दूसरा रास्ता जो इकलौता रास्ता उनका बचा है, लेकिन लैंड से उनको बड़े लेवल के ऊपर कोई जो एक्सपोर्ट या इमदाद या सप्लाई नहीं पहुंच सकती, उनको समंदर के जरिए। अब देखें ना, जो सारा असलहा आ रहा है वो सारा शिपिंग के थ्रू आ रहा है।
تو باقی روٹین میں جو ملک کے سارے معاملات ہوتے ہیں مطلب ملک ہی آپ کا بند ہو جائے گا. تو اکلوتی جو سپلائی لائن ہے وہ میڈیٹرینین سی والی کھلی ہوئی ہے. تو اب یہ جو نیا فیز ہے اس میں جو اگلا کام ایک تو وہ آئل شوائل یہ وہ سارا تباہ کرنا, دوسرا ہے ان کی سپلائی لائن کو کاٹنا. یعنی اس اکلوتا یہ والا راستہ کھلا ہوا ہے. تو اب یہ کیا کریں گے کہ دیکھیں ایک طرح وہاں پر آئل ریفائنریز پر اور ذخائر پر حملے ہو رہے ہوں گے تو وہ ان سیف ہو گیا نا وہ علاقہ, تو اس وجہ سے بھی کچھ نہیں آئیں گے, بہت ساری کمپنیز اس وجہ سے بھی چھوڑ جائیں گی. اچھا جو باقی رہ جائیں گی پھر ڈائریکٹلی ان جہازوں کو نشانہ بنانا شروع کر دیا جائے گا, سیم جیسا کہ یمن کر رہا ہے. اچھا جب ان جہازوں کو نشانہ بنانا شروع ہو جائے گا تو وہ تھوڑی بہت جو رہ گئی ہیں کمپنیز وہ بھی پھر اس طرف نہیں آئیں گے کہ بھائی سیف ہی نہیں ہے, تو پھر وہ اس طرف کیسے آئیں گے. اور باقی جو اسرائیل کے اپنے جہاز ہیں یا بہت جو بھی ان کا اپنا معاملہ ہے وہ صرف یہاں پر آئیں گے, لیکن ان کو بھی پوری کوشش کے ساتھ تباہ کرنے کا پورا یہ جو یہ والا فیز ہے نا اس میں یہی پلان ہے کہ ان جہازوں کو جو اسرائیل کی ان بندرگاہوں کی طرف آ رہے ہیں بحیرہ روم والی سائڈ سے ان کو اٹیک کیا جائے اور اس طرح سے ان کی جو سپلائی لائن ہے وہ کاٹی جائے, اور اسی میں بندرگاہوں کو تباہ کرنا بھی مطلب اسی ایک چیز کا حصہ, یہ ایک دونوں کے ساتھ کنیکٹڈ ہے نا. یعنی ادھر ذخائر پر حملہ ہو گیا, ان کی آئل ریفائنری, دیکھیں جنگ میں جو سب سے امپورٹنٹ چیز ہوتی ہے نا آپ کی انرجی میٹر کرتی ہے. یعنی جو انرجی کے ذخائر ہیں, یعنی آج کی ماڈرن دنیا میں تیل کہاں سے آئے گا, یہ سب سے زیادہ, تیل نہیں ہوگا تو آپ جنگ کیسے لڑیں گے, سب سے زیادہ جو امپورٹنٹ ہے وہ تو تیل ہے. تو وہاں پر وہ ذخائر کو اور ان کی ریفائنریز کو حملہ کرنا, پھر ادھر آنے والے جہازوں کو حملہ کرنا, پھر جو بندرگاہیں ہیں اگر آپ وہی ڈسٹرائے کر دیں گے تو فی الفور نئی بندرگاہیں اسرائیل کیسے بنائے گا, اور وہیں پر جو سارا اسلحہ آ رہا ہے, سارا تیل, سارے معاملات وہیں پر ہو رہے ہیں. تو بندرگاہوں کو تباہ کیا جانا, یعنی اس سے پہلے حملے ہوئے ہیں لیکن اب تو مطلب سیریز آف اٹیکس کر کے پوری طرح سے بندرگاہوں کو تباہ کرنا, اور یہ ایک دو دن کا کام نہیں ہے. اس میں 2 مہینے بھی لگ سکتے ہیں, اس میں مہینہ بھی لگ سکتا ہے, اس میں 3 مہینے بھی لگ سکتے ہیں, لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ اب اس کا باقاعدہ آغاز جو ہے وہ کر دیا گیا ہے اور پیس جو ہے وہ اس کی بڑھا دی گئی ہے. تو یہ اگر اس کے علاوہ اوورآل اگر آپ پکچر دیکھیں تو ادھر سے یمن کی اگر آپ کو اناؤنسمنٹ کریں تو اس کو بھی آپ اسی فیز کے ساتھ کنیکٹ کر سکتے ہیں. یمن نے جو کہا ہے کہ ہم اب نئی شپنگ لینز کے اوپر حملہ کریں گے, یعنی بحیرہ عرب میں جا کر, انڈین اوشن میں جا کر, جہاں سے اسرائیل کے جہاز جو ہے وہ گھوم کے جا رہے ہیں, تو وہ نئے فیز میں ان کو حملہ کرنے کی ضرورت کیوں پیش آئے کہ بھئی چلو جو اب گھوم کے جا رہے ہیں وہ بھی نہیں پہنچنے چاہیے. تو ادھر سے یمن حملہ کرے گا بحیرہ عرب میں اور انڈین اوشن میں, تو بہت سارے جہازوں کو وہ تباہ کرے گا. اچھا جو بچ جائیں گے جب وہ گھوم کے جائیں گے افریقہ کے ساتھ گزریں گے, تو وہاں پر بھی 2 امپورٹنٹ چیزیں, ایک الجیریا ہے اور دوسرا موروکو کے نیچے سہارا ہے. اب یہاں پر بھی کہا جاتا ہے کہ ایرانی جو پیرالل تنظیمیں ہیں وہ یہاں پر موجود ہیں. اچھا ممکن ہے کہ یہ والی تنظیمیں جو ہیں وہ اسرائیلی جہازوں کو نشانہ بنائیں, ممکن ہے کہ وہ نہ بھی بنائیں, کیونکہ وہاں پر اب تھوڑی سی جو تبدیلی آئی ہے نا, وہ جیسا کہ الجیریا ہے وہاں سے ویسٹرن ٹروپس نکل گئے ہیں تو وہاں پر تھوڑی سٹیبلٹی آ رہی ہے. باقی بھی ساتھ باقی جو افریقی ملک ہیں, مسلم ملک ہیں, وہاں پر بھی سٹیبلٹی آ رہی ہے, اور ایران, چائنا, رشیا کے ٹروپس وہاں پر جا رہے ہیں. تو شاید وہ چاہیں گے کہ دوبارہ سے یہاں پر کوئی جنگ نہ چھڑے, تو اس وجہ سے شاید وہ ایرانی تنظیمیں جو ہے جن کو بنایا اسی مقصد کے لیے گیا تھا, لیکن آج کی نئی صورتحال میں شاید وہاں سے حملہ نہ ہو, یہ ہو سکتا ہے, لیکن یہ کلیئر نہیں ہو سکتا ہے, ہو بھی صحیح, بنایا تو اسی مقصد کے لیے گیا تھا لیکن آج صورتحال تھوڑی بدل چکی ہے. اچھا چلے وہ اب گزر کے بحیرہ روم میں داخل ہو گئے, تو اب بحیرہ روم میں جب وہ داخل ہوں گے تو پھر عراق, اس کے بعد حزب اللہ جب آئے گی تو ان کا بھی پرائم فوکس یہی ہوگا, ان کا بھی پرائم ٹارگٹ یہی ہوگا, اور بڑے لیتھل طریقے سے حزب اللہ, یعنی جو سب سے ایفیکٹو جس نے کام کرنا ہے, ایفیکٹولی جس نے سپلائی لائن کاٹنی ہے وہ حزب اللہ ہے. عراق سے آغاز ہوا ہے, آگے حزب اللہ آ کر جوائن کریں گی اور باقی جو ان کے اتحادی ہیں وہ جوائن کریں گے. تو وائڈر کینوس کے اوپر یہ 2-4 منٹ زیادہ لگ گئے, لیکن میں نے آپ کو سمجھانے کی کوشش کی ہے کہ اگلا فیز یہ ہے, اور یہ ایسا نہیں ہے کہ 10 دنوں کا فیز ہے, 20 یہ مہینوں کی بات ہے. جو اگلی جنگ چلنی ہے نا, جو وائڈر سکیل کے اوپر, بڑے سکیل کے اوپر جنگ چلنی ہے, وہ اسی نظریے کے اوپر, اسی مقصد اور اسی گیم پلان کے اوپر چلنی ہے, کیونکہ اسرائیل کی سپلائی لائن کاٹنا سب سے زیادہ ضروری ہے. اب ناظرین آپ کو آخر میں آگاہ کرتے ہیں غزہ کے حوالے سے, وہاں پر کیا خبریں ہمارے پاس آ رہی ہیں. بڑی اہم خبریں شفا ہاسپٹل کے حوالے سے ناظرین آ رہی ہیں. مسلسل حملے وہاں پر ہو رہے ہیں, لڑائی وہاں پر جاری ہے, سویلینز کی بہت زیادہ شہادتیں وہاں پر ہو رہی ہیں, بہت سارے لوگوں کو وہاں پر فلسطینیوں کو گرفتار کیا گیا ہے, میڈیکل سٹاف کو ٹارچر ان پر ہوئے ہیں, وہ ہم آپ کو ساتھ ساتھ اپڈیٹ کر بھی رہے ہیں. لیکن اس وقت جو حماس وہاں پر پہنچی ہے اور اسرائیلی فوج کے ساتھ لڑ رہی ہے, تو اس حوالے سے خبر یہ آئی ہے
کہ بہت بھاری نقصان اسرائیلی فوج کو اٹھانا پڑا ہے۔ کس طرح سے؟ اب میں 3-4 حملے آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ ایک تو ناظرین بتا رہے ہیں کہ ہم نے ٹروپ کیریئر کو نشانہ بنایا ہے ود یاسین 105 شیل۔ ایک ٹروپ کیریئر میں 15 20 25 فوجی ہو سکتے ہیں، تو اس پورے ٹروپ کیریئر کو ان کے فوجیوں سمیت جو ہے وہ تباہ کر دیا گیا ہے۔ پھر ناظرین بتا رہے ہیں کہ we targeted 3 مرکبہ ٹینکس south of شفا کمپلیکس killing and wounding نمبر آف سولجرز۔ کہ ساؤتھ میں ایک بہت بڑا یہ آپس میں آمنے سامنے جو کلیشز ہوئے، اس میں یہ بہت بڑی کامیابی اس وقت فلسطین کی مزاحمتی تحریک کو ملی ہے کہ انہوں نے 3 بڑے ٹینکس کو تباہ کیا ہے، ٹھیک ہے، اینڈ کلنگ اینڈ واؤنڈنگ نمبر آف سولجرز۔ اب آپ مجھے بتائیے کہ جب ہم بات کرتے ہیں کہ درجنوں اور شاید سینکڑوں میں ان کی ہلاکتیں ہوئی ہیں، تو پھر اس کا ثبوت بھی ہم ساتھ ساتھ آپ کے ساتھ رکھ رہے ہیں۔ ایسا نہیں ہے کہ ہم بلا وجہ آپ کے ساتھ کوئی خبریں شیئر کر رہے ہیں۔ اب وہ خود بتا رہے ہیں کہ نمبر آف سولجرز جو ہیں ان کو کل کیا ہے اینڈ ان کو واؤنڈ کیا ہے، تو یہ نمبر آف سولجرز 2-3 تو نہیں ہوتے، ٹھیک ہے، تو یہ وہ خود بتا رہے ہیں کہ یہاں پر ان کو ایک بڑی کامیابی ملی ہے۔ دیکھیں پھر وہی بات ہے کہ سویلینز کی شہادتیں تو نہیں رک رہی، لیکن پھر کیا حماس ہاتھ پر ہاتھ دھرے بیٹھی رہے؟ کیا کرے وہ؟ بھئی اس نے جتنا کر سکتا ہے وہ لڑ سکتی ہے، وہ یہ حماس ہی تو ہے جس نے دنیا میں اتنا بڑا، مطلب یہ جو اب اسرائیل کے شکست کی باتیں ہونے لگی ہیں، اسرائیل کے ٹوٹنے کی باتیں ہونے ہیں، وہ کس وجہ سے ہونی؟ اس کا سارا جو مین کریڈٹ ہے وہ مزاحمتی تحریک کو جاتا ہے۔ اگر مزاحمتی تحریک یہاں پر ریزسٹ نہ کرتی اور اسرائیل قبضہ کر جاتا غزہ پر، تو پھر حالات بالکل مختلف ہونے تھے۔ یہ جو اسرائیل کی شکست اور پھر ٹوٹنے کی باتیں ہونا شروع ہوئی ہیں نا، اور یہ کہا جا رہا ہے جی وجود خطرے میں ہے، تو اس میں سب سے بڑی بات یہ ریزسٹ کرنا ہے، اسرائیل کو قبضہ نہ کرنے دینا اور اپنی زمین کو ڈیفینڈ کرنا۔ دیکھیں حماس نے کوئی تل اویو میں جا کر جھنڈے تو نہیں لگا دیے کہ انہوں نے جا کر اسرائیل کو فتح کر لیا، یہ تو نہیں ہوا، انہوں نے اپنے آپ کو ڈیفینڈ کیا ہے۔ تو یہ ڈیفینڈ کرنا ہی اتنا بڑا امپیکٹ کریٹ کر چکا ہے کہ آج اسرائیل کے وجود کو خطرہ لاحق ہو گیا ہے۔ اور اسرائیل، یہ بات ذہن میں رکھے، بار بار آپ کو بتا رہے ہیں کہ اسرائیل اپنی جو شکست ہے اس کو شہادتوں میں چھپانا چاہتا ہے، بمباری کر کے چھپانا چاہتا ہے، یہ ظلم کر کے ہم نے آپ کو دکھانا چاہتا ہے کہ میں بہت پاورفل ہوں، ٹھیک ہے۔ جو اس وار کو زیادہ فالو نہیں کر رہے، ان کے سامنے وہ روایتی خبریں آتی ہیں کہ بھائی اتنی بمباری اسرائیل نے کر دی، اسرائیل نے وہ کر دیا، تو اس میں ان کو لگتا ہے کہ اسرائیل غالب ہے۔ حالانکہ اسرائیل صرف اس خوف پھیلا کر اور وہ ظلم اور سفاکیت کر کے وہ اپنے آپ کو طاقتور دکھانا چاہتا ہے، حالانکہ وہ اب طاقتور نہیں رہا ہے۔ اس میں یہ طاقت ضرور ہے کہ وہ معصوم اور نہتے لوگوں کو شہید کر سکتا ہے، لیکن آرمی سے لڑنے کی ان کی صلاحیت اب نہیں رہی ہے۔ یہ جو نئی ملٹری ریالٹی چینج ہوئی ہے اس میں۔ اچھا اب آگے چلیے، تو وہ بتا رہے ہیں کہ ٹارگٹنگ آف آکوپیشن سولجرز اینڈ وہیکلز penetrating the vicinity of Al-Shifa hospital in Gaza city with mortar shells۔ تو جو نئی وہیکلز اور نئے سولجرز پینیٹریٹ کرنے کی کوشش کر رہے تھے، اندر آ رہے تھے، تازہ دم دستے آ رہے تھے، ان پر بمباری کر کے ان کو ہلاک کیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ ناظرین جو میں نے آپ کو انٹروڈکشن میں بتایا کہ آفیسر کی بھی وہاں پر کیجویلٹیز ہوئی ہیں، تو اسرائیلی آرمی خود یہ ایڈمٹ کر رہی ہے کہ آکوپیشن ایڈمٹس فیلڈ آفیسر فرام یونٹ 504 کیجویلٹیز ڈیورنگ دس بیٹل ان ویسینٹی آف الشفا ہاسپٹل ان غازہ۔ تو وہاں پر جو ہے ان کے آفیسرز کی بھی کیجویلٹیز ہوئی ہیں۔ اب ناظرین ایک اور کام ہوا ہے، یہ تو الشفا میں سارا کچھ ہو رہا تھا، اب ساؤتھ میں یعنی خان یونس میں اسرائیلی فوج جو ہے وہ نصیر ہاسپٹل میں پہنچ گئی ہے، ٹھیک ہے۔ یعنی ان کا صرف اور صرف جو مقصد ہے وہ یہ ہے کہ انسانی زندگی کو وہاں پر ختم کرنا۔ وہ میں نے ایک سٹیٹمنٹ آپ کے سامنے رکھی تھی نا کہ اسرائیلی آرمی نے یہ جاری کیا ہے کہ ایوری تھنگ دیٹ بریتھس اینڈ واکس ان غازہ اس کو ہم نے ایلیمینیٹ کرنا ہے، یعنی وہاں پر زندگی کا خاتمہ، یہ سویلینز کا خاتمہ ان کا بیسیکلی مین مقصد ہے۔ اور اب تو کانگریس کے فلور پر جینوسائیڈ استعمال ہونا شروع ہو گیا ہے، جو کہ ان کا میڈیا تک ان کے کسی پولیٹیشن کی زبان سے ادا نہیں ہو رہا تھا، آج وہ بھی کہنے پر مجبور ہو گئے ہیں۔ دیکھیں جب امریکہ سب سے بڑا سپورٹر کہہ رہا ہے کہ جینوسائیڈ ہو رہا ہے، ان کا کانگریس کہہ رہا ہے، تو پھر پیچھے رہ کیا جاتا ہے۔ وہ جو ایک بہت بڑی جنگ ہم نے لڑی کہ ظلم کو ظلم بتانے میں، تو وہ تو اس بیانی میں تو ان کو شکست ہوئی ہے۔ تو اس لیے میں آپ کو بتا رہا ہوں، جب ابھی عالمی عدالت میں جو سماعت ہونے جا رہی ہے نا بہت جلد، وہ پچھلی سماعت سے بہت مختلف ہو گئی، یہ بات ذہن میں رکھیں۔ تو اب بات یہ ہے کہ نصیر ہاسپٹل کے وہاں پر فوج، اسرائیلی فوج پہنچی اور وہاں پر اب حماس بھی پہنچ گئی ہے اور وہاں پر ان کی لڑائی جو ہے وہ شروع ہو گئی ہے۔ یہ ذرا آپ دو سٹیٹمنٹ دیکھیے، کلیشز بٹوین ریزسٹنس ممبرز اینڈ آکوپیشن فورسز نیئر نصیر میڈیکل کمپلیکس ان خان یونس۔ پھر وہ بتا رہے ہیں آکوپیشن آرٹلری continue to target the area surrounding the Nasir the medical complex، ٹھیک ہے۔ تو وہاں پر وہ بمباری بھی کر رہے ہیں
اور مزاحمتی تحریک وہاں پر پہنچی ہوئی ہے جو ان کے ساتھ لڑ رہی ہے۔ اب آخر میں ایک دو خبریں اگر ہم ویسٹ بینک سے آپ کے ساتھ شیئر کریں تو وہاں پر ایک بہت بڑا واقعہ پیش آیا ہے اور مزاحمتی تحریک نے بڑی کامیابی حاصل کی ہے۔ وہ یہ ہے کہ تلکرام بریگیڈ یہ خبر شیئر کر رہی ہے "We targeted vehicle carrying 5 occupation soldiers as initial response of assassination of our fighters"۔ یہ جو پچھلا ایک آپریشن ہوا نا، جو ہم نے ایک دن پرسوں مطلب 2 دن پہلے آپ کو بتایا کہ سب سے بڑے حملے ویسٹ بینک میں کیے گئے، تو اس میں مزاحمتی تحریک کے جو فائٹرز ہیں وہ شہید بھی وہاں پر ہوئے۔ تو اب وہ کہہ رہے ہیں کہ اس کے بدلے کے طور پر ہم نے ایک گاڑی کو نشانہ بنایا جس میں 5 اسرائیلی فوجی تھے اور ان کو وہاں پر ہلاک ہم نے کیا ہے۔ تو ویسٹ بینک سے اس طرح کی خبریں آنا یہ بہت بڑی بات ہے۔ وہاں پر تو مکمل مطلب کوئی اس طرح کی مسلح کوئی تھا ہی نہیں معاملہ، تو آج اس حد تک کنٹرول ان کے ہاتھوں سے نکل رہا ہے۔ پھر جینن اور قدس بریگیڈ یہ بتا رہی ہے کہ سلیم ملٹری کیمپ was targeted with heavy bullets and fighters withdrew safely، کہ ان کی جو ایک ملٹری چیک پوائنٹ ہے اس پر ہم نے حملہ کیا with heavy bullets، کیونکہ وہاں پر راکٹس اور میزائل تو ان کے پاس ہے نہیں، تو یہ مشین گنز سب سے ہیوی یا ایکسپلوسیو ڈیوائسز سب سے ہیوی ہتھیار ہے ان کا، یا RPGs ہیں، تو وہاں پر جا کر حملہ کیا ہے اینڈ وہاں پر پھر وہ کہہ رہے ہیں کہ سیفلی وڈرا بھی کر لیا۔ تو یہ اس وقت کے ناظرین حقائق ہیں اور میں نے کوشش کی ہے کہ تفصیل کے ساتھ آپ کو بتاؤں۔ عراق نیا فیز جنگ کا، ان کے سپلائی لائن کو کاٹنا، ان کے ایئر کرافٹس کو گرانا اور پھر غزہ میں لڑائی، یہ آپ کے ساتھ شیئر کیا۔ آپ اپنی رائے ضرور آگاہ کریں۔ جن لوگوں نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ان سے ریکویسٹ کریں گے کہ چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اجازت، اللہ حافظ۔